السلام علیکم۔ سب سے پہلے ویڈیو دیکھے پہلے میں بھی پریشان ہو گیا تھا کہ بھئی ہم نے پوری زندگی شاید بالکل ایسی گوا دی، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کوئی پرندہ بھی ہوتا ہے جو دودھ پلا سکتا ہے۔ اچھا بھائی کی میں نے تصویر ہائڈ کر دی ہے تاکہ ان کی شناخت نہ ہو اور ویڈیو ان کی آگے سنیں وہ کیا کہہ رب رہے نے ہیں۔ اس دنیا تے ایسی چیزاں پیدا کرتی ہیں کہ تسی سوچ نہیں سکتے، کیونکہ دنیا دا واحد پرندہ وا جڑا کہ اپنے بچیاں نو دودھ پلاندا وا۔ سبحان اللہ۔ اپنے شیر لازم کرو تو میرے چینل نو فالو کرو تے۔ اب آپ لوگ بھی پریشان ہو گئے ہوں گے کہ بھائی کیا پرندے بھی دودھ پلاتے ہیں۔ دراصل یہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ بڑی وائرل ہو رہی ہے، لیکن یہ جو ہے نا فیک ہے اور یہ اے آئی سے تیار ہے، اور اس میں جو پرندوں کو دودھ پلاتے ہوئے دکھایا گیا نا یہ سچ بات نہیں ہے۔ دراصل پرندے نا میملز نہیں ہوتے، یعنی دنیا میں کوئی بھی ایسا پرندہ نہیں ہے جس کے جسمانی اعضاء جو ہے نا دودھ پلانے والے جانوروں جیسے ہوں۔ تو ویڈیو کنفرم ہی آئی ہے اور ڈیجیٹل ایڈیٹنگ ہے اس میں۔ پرندے جو ہے نا عموماً اپنے بچوں کو کیڑے مکوڑے یا دانہ چگاتے ہیں، دودھ نہیں پلاتے۔ اچھا ایک ہے کراپ ملک کر کے نا، کبوتر جیسے ہوتے ہیں وہ اور دوسرے پرندے اپنے گلے سے خاص مادہ نکال کر بچوں کو دیتے ہیں، لیکن وہ دودھ نہیں کہلاتا، اور اس کا طریقہ کار بھی ویسا نہیں ہوتا جیسے دودھ پلانے کا ہوتا، اس کا طریقہ کار دوسرا ہوتا ہے۔ اچھا عام لوگوں میں سے بہت سارے لوگ چمگادڑ کو بھی جو ہے نا وہ پرندہ سمجھتے ہیں، لیکن پرندہ چمگادڑ جو پرندہ نہیں ہے بلکہ وہ ایک جانور ہے، ہم اسے ممالیہ جانور بھی کہہ سکتے ہیں، وہ دودھ پلاتے ہیں۔ تو عموماً لوگوں کو یہ غلط تاثر ہوتا ہے کہ شاید چمگادڑ بھی پرندہ ہے، لیکن وہ چمگادڑ پرندہ نہیں ہے، اس کو جانور ہی اس میں آئے گا، اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ واحد اڑنے والا جاندار ہے جو اپنے بچوں کو بالکل اسی طرح اپنی چھاتی سے دودھ پلاتا ہے جیسے دیگر ممالیہ جانور ہوتے ہیں۔ اور بس یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ بھائی اس طرح کی ویڈیوز جو سوشل میڈیا پہ نا تو ذرا آپ چیک کر لیا کریں۔ شکریہ۔